अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ओवैस नूरानी की तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर तनकीद और हाफ़िज़ साद रिज़वी की मकबूलियत का खौफ, इस वीडियो में हम इसी हवाले से बात करेंगे। और अगर नाज़रीन अकराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इज़हार करें। नाज़रीन अकराम, मामला ये है कि जो कुछ 13 अक्टूबर को मुरीदके में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और उसके कारकुनों के साथ किया गया है, तो उसके बाद वो लोग जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सियासी और नज़रियाती मुखालिफ हैं, उनकी जानब से भी इस जुल्म की मज़म्मत की गई और उनकी जानब से ये कहा गया कि जब तहरीक लब्बैक और हाफ़िज़ साद रिज़वी मुज़ाकरात करने को तैयार थे तो फिर तहरीक लब्बैक के ख़िलाफ़ ताकत का इस्तेमाल क्यों किया गया। इसी तरह पिछले 6 महीनों से हाफ़िज़ साद रिज़वी और उनके भाई भी लापता हैं, तो इस मामले पर भी वो लोग जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नज़रियाती मुखालिफ हैं, उनकी जानब से भी आवाज़ बुलंद की जा रही है और उनकी जानब से भी ये मुतालबा किया जा रहा है कि हाफ़िज़ साद रिज़वी और उनके भाई को मंज़र-ए-आम पर लाया जाए और अगर दोनों भाइयों पर कुछ केसेस हैं तो हाफ़िज़ साद रिज़वी और उनके भाई को अदालत में पेश किया जाए। ये कौन सा तरीका है कि अहले सुन्नत की एक बड़ी मजहबी और सियासी जमात के सरबराह पिछले 6 महीनों से लापता हैं और इस मामले पर हुकूमत और इदारे खामोश हैं। यानी कि नाज़रीन करम, जो जुल्म मुरीदके में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर किया गया है, तो उसके बाद वो लोग जो वैसे तहरीक लब्बैक और हाफ़िज़ साद रिज़वी पर तनकीद किया करते थे, उनकी जानब से भी तहरीक लब्बैक के हक़ में आवाज़ बुलंद की गई है और उनकी जानब से भी ये बात की गई है कि मुरीदके में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर जुल्म किया गया है और ये बात काबिल मज़म्मत है। तो इसी हवाले से आपके सामने है कि इमरान खान की हुकूमत में तहरीक लब्बैक के साथ क्या किया गया था, लेकिन जब मुरीदके में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर जुल्म हुआ है तो उसके बाद PTI और इमरान खान साहब ने भी इसकी मज़म्मत की है और यहाँ तक कि सुहेल अफरीदी ने खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में भी तहरीक लब्बैक के हक़ में बात की थी। नाज़रीन कराम, ये सारी बात बताने का मकसद ये था कि जो लोग तहरीक लब्बैक से इख्तलाफ करते हैं वो भी जुल्म की मज़म्मत कर रहे हैं, जबकि दूसरी जानब ओवैस नूरानी साहब जो ख़ुद को अहले सुन्नत कहते हैं, तो उनको अभी तक इस बात की तौफ़ीक नहीं हुई कि वो मुरीदके में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर होने वाले जुल्म की मज़म्मत कर सकें या हुकूमत और इदारों से ये मुतालबा कर सकें कि मस्जिद रहमत आलमीन को खोला जाए और हाफ़िज़ साद रिज़वी को मंज़र-ए-आम पर लाया जाए। जबकि दूसरी जानब दूसरे मसालिक के बड़े बड़े उलमा किराम ने तहरीक लब्बैक के हक़ में आवाज़ बुलंद की है और उनकी जानब से ये भी कहा गया है कि हाफ़िज़ साद रिज़वी को मंज़र-ए-आम पर लाया जाए। तो नाज़रीन किराम, अगर आप पिछले चंद सालों का जायज़ा लें तो आपको मालूम होगा कि ओवैस नूरानी साहब कभी तो मौलाना फजल रहमान के पीछे हाथ बांध कर खड़े होते हैं और कभी नून लीग की चापलूसी कर रहे होते हैं। ये अलग बात है कि अब तक नून लीग वालों ने इन साहिब को कोई लिफ्ट नहीं कराई, लेकिन चंद दिन पहले सिंध में एक बड़ा प्रोग्राम हुआ है जहाँ पर अहले सुन्नत के बड़े बड़े उलमा किराम को मदऊ किया गया था और उसी प्रोग्राम में ओवैस नूरानी साहब को भी मदऊ किया गया था। तो वहाँ पर खिताब करते हुए ओवैस नूरानी साहब ने बिला वजह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर तनकीद की और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को तनकीद का निशाना बनाया। वहाँ पर ओवैस नूरानी साहब खिताब करते हुए तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का मुवाजना सूफ़ी मोहम्मद से कर रहे थे। तो नाज़रीन कराम, सूफ़ी मोहम्मद वो शख्स है जो पाकिस्तान के आइन और पाकिस्तान की रियासत को तस्लीम नहीं करता था।
جبکہ دوسری جانب تحریک لبیک پاکستان ایک رجسٹرڈ مذہبی اور سیاسی جماعت ہے اور تحریک لبیک پاکستان پاکستان کے آئین اور پاکستان کی ریاست کو تسلیم کرتی ہے۔ تو اویس نورانی صاحب سے میرا سوال یہ ہے کہ آپ کو تحریک لبیک پاکستان کا موازنہ کرتے ہوئے شرم نہیں آئی کہ کہاں پر صوفی محمد اور کہاں پر تحریک لبیک پاکستان جو اہل سنت کی سب سے بڑی مذہبی اور سیاسی جماعت ہے؟ اسی خطاب میں اویس نورانی صاحب یہ بھی فرما رہے تھے کہ جو بھی شخص پاکستان کی ریاست اور پاکستان کی فوج کے خلاف بات کرے گا ہم اس کی مذمت کریں گے۔ تو میرا اویس نورانی صاحب کو یہ چیلنج ہے کہ آپ ثابت کر دیں کہ کبھی بھی تحریک لبیک پاکستان یا اس کے قائدین نے پاکستان کی ریاست یا پاک فوج کو تنقید کا نشانہ بنایا ہو۔ اویس نورانی صاحب آپ کی خدمت میں عرض یہ کرنی ہے کہ تحریک لبیک پاکستان تو فلسطین کے حق میں پرامن لانگ مارچ کرنے جا رہی تھی، تو ایسا کب ہو گیا ہے کہ اگر کوئی فلسطین کے حق میں پرامن لانگ مارچ کرے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ جماعت فوج یا پاکستان کی ریاست پر حملہ کرنے جا رہی ہے۔ اس سے پچھلے 2 سال اس بات کے گواہ تھے کہ جب بھی تحریک لبیک پاکستان نے فلسطین کے معاملے پر پروٹیسٹ کیا تھا تو وہ پرامن تھا۔ تو اویس نورانی صاحب تحریک لبیک پاکستان پر تنقید کرنے کی بجائے اپنی چہیتی جماعت اور اس کی حکومت سے یہ سوال کریں کہ جب تحریک لبیک پاکستان کا لانگ مارچ 10 اکتوبر سے شروع ہونا تھا تو پھر 8 اکتوبر کو تحریک لبیک کے مرکز پر پولیس کیوں بھیجی گئی؟ یعنی کہ ناظرین کرام، اس شخص کو شرم نہیں آتی کہ ظلم بھی تحریک لبیک پاکستان پر کیا گیا ہے اور یہ تنقید بھی تحریک لبیک پاکستان پر کر رہا ہے۔ اس کو ابھی تک اس بات کی توفیق نہیں ہوئی کہ یہ اس بات کی مذمت کر سکے کہ مریم نواز صاحبہ کی پنجاب حکومت نے پچھلے 6 مہینوں سے مسجد رحمت العالمین کو کیوں سیل کیا ہوا ہے اور وہاں پر باجماعت نماز پڑھنے کی اجازت کیوں نہیں ہے۔ اویس نورانی صاحب آپ کی خدمت میں عرض یہ کرنی ہے کہ اگر آپ کو اپنی عزت کا خیال نہیں ہے تو کم از کم قائد اہل سنت شاہ احمد نورانی علیہ رحمہ کی عزت کا ہی خیال کر لیں اور اپنے آپ کو مزید ایکسپوز نہ کریں۔ آپ کی تنقید سے تحریک لبیک پاکستان یا اس کے قائدین کو کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر آپ تحریک لبیک پاکستان پر تنقید کر کے اپنا اصل چہرہ عوام اہل سنت کو دکھا رہے ہیں۔ اور جہاں تک بات ہے تحریک لبیک پاکستان کی، تو اویس نورانی صاحب حالیہ انتخابات میں جس حلقے میں آپ نے الیکشن لڑا تھا تو وہاں پر آپ کو تقریباً 2500 ووٹ ملے تھے، جبکہ دوسری جانب تحریک لبیک پاکستان کے ایک عام امیدوار نے اسی حلقے سے 15000 ووٹ حاصل کیے تھے۔ تو ہمیں بھی یہ بات سمجھ آتی ہے کہ آپ کو تحریک لبیک اور اس کے قائدین سے اصل مسئلہ کیا ہے، اور آپ کو یہ بات ہضم نہیں ہو رہی کہ حافظ سعد رضوی اور تحریک لبیک پاکستان پورے ملک میں مقبول کیوں ہیں اور عوام اہل سنت تحریک لبیک اور حافظ سعد رضوی کے ساتھ کیوں ہے۔ تو اویس نورانی صاحب اس کی وجہ یہ ہے کہ تحریک لبیک اور حافظ سعد رضوی حق کی بات کرتے ہیں، وہ نون لیگ یا حکمرانوں کی چاپلوسی نہیں کرتے۔ آپ نون لیگ کی چاپلوسی کریں یا کسی اور کی کریں، ہمیں اس سے فرق نہیں پڑتا، مگر کم از کم بلا وجہ تحریک لبیک پاکستان پر تنقید نہ کریں۔ اگر آپ کو یہ توفیق نہیں ہے کہ آپ تحریک لبیک پاکستان پر ہونے والے ظلم کی مذمت کر سکیں تو پھر آپ کا یہ بھی حق نہیں بنتا کہ آپ بلا وجہ تحریک لبیک پاکستان کو تنقید کا نشانہ بنائیں۔ اویس نورانی صاحب ایک بار پھر آپ کی خدمت میں یہی عرض کرنی ہے کہ آپ کو شرم نہیں آئی کہ آپ نے تحریک لبیک پاکستان کا موازنہ صوفی محمد سے کیا ہے۔ تحریک لبیک پاکستان تو پاکستان کے آئین اور پاکستان کی ریاست کو تسلیم کرتی ہے،
تو پھر آپ نے بلا وجہ تحریک لبیک پاکستان کا موازنہ ایک ایسے شخص سے کیوں کیا ہے جو پاکستان کے آئین اور پاکستان کی ریاست کو تسلیم نہیں کرتا؟ اور اویس نورانی صاحب، جہاں تک بات ہے پاک فوج کی، تو آپ مجھ سے بہت بہتر جانتے ہیں کہ کن کے جلسوں میں پاک فوج کے خلاف نعرے لگائے جاتے تھے۔ میرا آپ کو چیلنج ہے کہ آپ ثابت کر دیں کہ کبھی بھی تحریک لبیک پاکستان کے جلسوں یا ریلیوں میں پاکستانی اداروں یا پاک فوج کے خلاف نعرے لگائے گئے ہوں۔ تو لہٰذا آپ تحریک لبیک پاکستان پر تنقید کر کے جن کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کے آگے آپ کی کوئی وقت نہیں ہے، اور تحریک لبیک پاکستان پر تنقید کر کے آپ کو کوئی بھی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ یعنی کہ ناظرین کرام، ان لوگوں کو یہ بھی شرم نہیں آتی کہ پچھلے 6 مہینوں سے تحریک لبیک پاکستان زیر عتاب ہے، چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا جا رہا ہے، اور تحریک لبیک پاکستان کے ہزاروں کارکنوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ان صاحب کی اتنی ہمت نہیں ہے کہ یہ ظلم کی مذمت کر سکے، بلکہ یہ مظلوموں پر ہی تنقید کر رہے ہیں۔ اگر ناظرین اکرام آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔